الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم وَلَزَّالِي بِجَاءِ مُحَمَّدٍ وَآلِهِ الطَّيِّبِينَ الطَّاهِرِينَ الْمَعْصُومِينَ رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا رَبَّنَا اغْفِرْ لِي وَلِوَالِدَيَّ وَلِلْمُؤْمِنِينَ يَوْمَ يَقُومُ الْحِسَابُ رب ارحمهما كما ربياني صغيرا سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله والله اكبر لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم يا رب العالمين مجلس عزاء منظور و مقبول فرما بانیاں نے مجلس دا اہتمام انتظام لنگر نیاز تمام مولا سب قبول فرما میرا مالک حاجت مندان دے ہاتھ دعا واسطے بلندن جیڑا دلوں دعا کرے زبان نال آمین آکھے دعا مستجاب فرما کوئی ذکر پاک بیمار ہے کوئی مومنہ مریضہ ہے تو صحت یاب فرما بے اولاد ہے تو نیک صالح اولاد عطا فرما اساں تمام دے مرحومین بشرتے کے مومن ہومن تا مغفرت فرما بزرگوار دی بھائی تکی شاہ دی اون جعفری صاحب دی جملہ حضرات دی کوشش کاوش منظور و مقبول فرما امام زمانہ دا ہنے ظہور فرما اللہم صلی علی محمد و آلہ أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وجنة والنار للكافرين والمنافقين الصلاة والسلام على رسوله الكريم أبي القاسم أما بعد فقد قال سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين ارتدوا على أدبارهم صلوات
ایک بند کر دے تے آواز بتا چھو. اجازت ہے صاحبان میں ذکر پاک شروع کر دوں. آیت پڑھیے سورہ مبارکہ محمد دی. ان الذین ارتدوا علی ادبارہم, اللہ دے وہ افراد جو پھر گئے. ایسے افراد جڑے پھر گئے. یؤفق عنہ من افق, اللہ دے وہی پھرتا ہے جو پھیرا جاتا ہے. تو میرا پنجواں امام آدھے جیڑا میرے ڈاڑے علی دی ولایت تو پھر گیا, ایویں سمجھو جنت دے رستے تو ہی پھر گیا. نعرہ وہ افراد جو آواز آندی پئی ہے تہاڈے کول سمجھ آندی ہے اتھائی بابے ہونی تے پڑھوے نے انہاں دی سمجھ تے تو کو آندی ہے. ہن پتہ نہیں دور وچ مری سرائکی دی سمجھ آندی ہے کہ نہیں آندی آئے گی. ان الذین یؤفق الذین کانوا بآیات اللہ یجہدون, کون پھرتا ہے؟ فرمایا وہی پھرتا ہے جو ہماری آیات کا انکار کرتا ہے. یہ اللہ دی آیات کون ہیں؟ بے شک آیات دن نشانی کو, نشانی اسے کہا جاتا ہے جسے دیکھ کر اصل نظر آئے. آیت واحد ہے, آیات جمع ہے, آیاتی واحد متکلم, آیاتی میری آیات میری نشانیات. قرآن اچ لفظ آیاتی آئے ہی 14 دفعہ ہے. نعرہ ولایت, ہاتھ اونچا کر کے دیکھو وہ کہ نعرہ اللہ کی آیات کون ہے؟ 14 بھائی. نہنو آیات اللہ معصوم فرمانن کہ ہم ہی ہیں اللہ کی آیات. تے امیر المومنین فرمانن انا آیت الکبرا, لوگوں میرا انکار سوچ سمجھ کے کرنا, میں صرف آیت نہیں میں اللہ کی سب سے بڑی آیت ہوں. آیت کو آدھے نے جنو ویک کے اصل نظر آوے. ہاں اصل نظر آوے. میں آیا مثال طور پہ, مینو اطلاع ملی کہ قبلہ صاحب میرے استاد معظم سلطان العلماء صاحب پڑھنے, تو میں باہر آ کے نہ انہوں نے گڈی ویک لی, میں کہ وہ آئے بیٹھے نال. علیہ ایک عزیز پوچھا جی تساں ویکھے انہوں نے, میں کہ نہیں. سنے؟ میں کہ نہیں. پھر تو انہوں کی میں پتہ ہے بیٹھن؟ میں کہ وہ نشانی آئی کھڑی ہے. اے نان دی او نان دے, او نان دے اے ہی نان دی. ڈٹھا گڈی کوئی میں نظر قبلہ صاحب ہیں, پتہ نہیں شیخ پورے والے کیا راز ہا مکے مدینے دے لوگ دے تھے علی کو ہیں نظر خدا آندا. نعرہ مزر خدا, نعرہ حیدری. تھوڑا یار آواز بتا. ہاں علی سے بڑی اللہ کی آیت کوئی نہیں. یہ نہیں کہ جسے تو کہہ دے وہی آیت اللہ. ہاذہ ناقۃ اللہ لکم آیت, آیت قرآن دی صالح نبی دی ناقہ کو اللہ پیا دے. حضرت صالح تعارف پیا کریں دے, ہاذہ ناقۃ اللہ, اسے میری نہ سمجھنا, یہ اللہ کی ہے اور تمہارے لیے آیت ہے. جنو اللہ آیت چڈے نا انہوں اللہ نطفے چنی بنایا. اللہ دی آیت دا معیار ہے بھاوے حیوان کیوں نہ ہووے نطفے تو پاک ہوندی ہے. تو کو آیت اللہ ودا سڈے نے جیڑا اپنے پیو دا نطفہ ہی نہیں.
مہربانی. وہ لوگ جو پھر گئے ان الذین ارتدوا علی ادبارہم, جو یفک عنہم من افک, وہی پھرتا ہے جو پھیرا جاتا ہے, وہی پھرتا ہے. ان الذین یفک الذین کانوا بآیات اللہ یجحدون, جو ہماری آیات کا انکار کرتے ہیں وہی تو ہیں جو پھر جاتے ہیں. سورہ بقرہ ارشاد ہے, ثم تولیتم الا قلیلا منکم وانتم معرضون, اللہ دے تھوڑے بندوں کے سوا باقی سارے پھر گئے. بسم اللہ, تھوڑے بندوں کے سوا باقی سارے اگو پہ آدھے, وانتم معرضون, تم ہو ہی پھرنے والے. شیخ پورے والے پھردا وہ ہے جیڑا کتھائی قائم رہندا ہے, پھر پھر جاندا ہے. یہ اکثر ہے جیڑا پھرن والا جملہ ہے نا, یہ عدالتاں وچ سنیندا ہے. فلانا بندہ اپنا کیس لوز کر گیا ہے, کیوں؟ او جی گواہ پھر گیا. گواہ پھر او کیویں پھر گیا؟ او جی گواہ سول کورٹ وچ گواہی دتی ہے, سیشن جا کے پھر گیا, سیشن وچ گواہی دتی ہے, ہائی کورٹ وچ جا کے پھر گیا, ہائی کورٹ وچ دتی ہے, سپریم کورٹ وچ جا کے پھر گیا. ترے جھائی تے جڑا گواہی دتی کھڑا ہے, تے چوتھی جھا تے نس دتی, تساں دے او پھر گئے. جڑا کلمے چی پڑھے علی ولی اللہ, آزان چی پڑھے علی ولی اللہ, اقامت چی پڑھے علی ولی اللہ, تے نماز چ نہ پڑھے, سمجھو پھر گیا. ہوں سمجھ آ گئی ہے کہ پھر گیا کیا ہے؟ ہاں کیڑا پھر گیا ہے؟ وہ پھر گیا ہے جڑا کتھائی گواہی دیں دے وقت نہیں دینا. میں سپیکر دے بہ کے بیٹھا آدم, ساری یہ ضد نہیں جو تو علی ولی اللہ پڑھ, اتنا حق ساڈا ہے جو اساں دسوں جو اساں کیوں پڑھتے ہیں. اگر علی ولی اللہ پڑھن دا اللہ نہیں آکھا تو کلمے چی چھوڑ, اگر اللہ آکھے تو اللہ دے سامنے پڑھ. یہ کوئی وپار نہیں جو آخر میں کوئی کھوکھر ٹاؤن والے مجلس دا تے میں ہفتہ بعد ہی پڑھ کے پیچھے ٹر جاؤں, پھر آخا راضی ہو. شاہ جی وہ راضی جنہ کو پڑھائی, پھر میں آخا جی مینو نیاز ہی دے ہو جیڑی آکھی آوے. یہ اکثر انہاں کولو لے جیندے سامنے پڑھائی, اللہ ہی میدان قیامتی تک واکسی جنت وہی کول مانگ جیندے سامنے علی ولی اللہ پڑھائی. ان الذين ارتدوا على ادبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان فضل لهم واملا لهم, پھر گئے بات اس کے کہ ہدایت ان کے لیے واضح ہو چکی. ہدایت کی ہے علی دی ولایت, من یهد الله فهو المهتد ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا, وہی ہدایت یافتہ ہے جسے اللہ ہدایت کرے, اور جس پر گمراہی کا حکم اللہ لگا دے اس کے پاس سب کچھ ہوگا لیکن علی کی ولایت نہ ہوگی. اور واضح ہدایت, بینا واضح ہدایت, رسول دی جڑا خطبہ دیتا ہے نا مسجد مدینہ چ, میری موازمہ فرمایا کہ میرے باپ دے اعلان قدیر تو بعد کسے واسطے انکار دی کوئی گنجائش ہی نہیں. اور دور ایسا ہے
ایک سچی گل کر دے ہاں جیڑی دل سچیاں ہوندیاں ہوئے جیڑے دل ہی چوئے وہ کئی کریندیاں تے کئی تکی شاہ جی نہیں کریندیاں آنکھوں تو میں کر دیواں دور ایسا ہے کہ جتنا بندے اس دور اچ ذاکر تے مولوی دی مندے نے نا اتنا رسالت ماں دی نہیں مندے اس دور اچ ذاکر مولوی نو زیادہ منیندا پے اتنا رسول نو بندے نہیں مندے جتنا ذاکر دی مندے حالانکہ میں آپ ذاکر نا میں اپنے خلاف گل میں دی پئی ہے جتنا ذاکر دی مندن جتنا مولوی دی مندن دلیل دیواں کیوں فقیر شاہ جی میں دسدا دلیل دیواں اجرت دیو تساں اجرت دے سو تو دلیل ہی ملوے سی اجرت کیڑی ہے درود پڑھو کیونکہ ٹائم تھوڑا ٹائم ہی بچاونا ہے تاکہ میں کو اجرت مل گئی انہاں کو دلیل مل گئی میں دعویٰ کیتا جو جتنا ذاکر مولوی دی مندے نے اتنا رسالت معاف دی نہیں مندے ہاں تسی اجرت لیتی ہے درود دی صورت اچ ایہا دلیل ہے میں تو کو درود دا آکھ ہے ہزاراں جو بیٹھے آوے کوئی ہیک تا میں کو آکھے آ شاہ صاحب مائک تے منہ رکھ کے منہ چا کے آ دیں درود پڑھو کیڑی کتاب وچ لکھا ہوئے اسی نہیں پڑھ دے یا اسا کیوں پڑھو میں ڈو ٹکے دا بندہ تے کو درود دا آکھاں تا بغیر سوچے پڑھ دیں محمد سوا لکھ دے مجمع پھرا دا ہاتھ لکھاوے تا کتاباں دا پوچھ دیں مولوی کہے درود پڑھیے محمد والے محمد پر ذاکر آ کے سلوات پڑھو منٹی نہیں بھی لیں تو جڑا سوا لکھ دے مجمع ہاتھ نپ کے دکھا کے آدھا کھڑا ہے جیندا میں ہاں اوندا اے بعد اس کے کہ ان کے لیے ہدایت واضح ہو چکی شیطان نے ان کے کفر کو اچھا کر کے دکھایا وَأَمْلَا لَهُمْ انہیں لمبی لمبی امیدیں دلائیں ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَالُوا لِلَّذِينَ قَرِهُوا مَا نَزَّلَ اللَّهُ فَنُطِيعُكُمْ فِي بَعْضِ الْأَمْرِ وَاللَّهُ يَعْلَمُ إِسْرَارَهُمْ انہوں نے کہا ان لوگوں سے انہوں نے کہا ان لوگوں سے جو اس کو ناپسند کیا کرتے تھے جو اللہ نے نازل کی کہ ہم بعض امور میں آپ کی اطاعت کریں گے وہ کیڑی شے ہے جڑی نازل تھی ہے دسو چار دسو چھ کو پورے والے وہ دو چیزاں نے یا قرآن ہے یا علی دی ولایت ہے یا قرآن اِنَّا نَحْنُ نَزَلْنَا عَلَيْكَ الْقُرْآنَ تَنزِيلًا قرآن نازل تھے یا ایوہ الرسول بلغ ما انزلہ الیکا من ربک وَإِلَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا نُؤْمِنُوا بِمَا أُنزِلَ الْإِلَيْنَا وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَهُ وَخُوَ الْحَقُّ جب انہیں کہا جاتا ہے اس پر ایمان لاؤ جسے اللہ نے نازل کیا تو یہ کہتے ہیں نہیں ہم اس پر ایمان لائیں گے جو ہم پہ نازل ہوا ہم باقی کسی پہ ایمان نہیں لائیں گے اللہ کہہ رہے جس پر یہ ایمان نہیں لاتے وَخُوَ الْحَقُّ وہی تو حق ہے نعرہِ حیدریہ وَهُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَهُمْ اور وہ حق ہے جو ہر اس چیز کی تصدیق کرتا ہے جو ان کے پاس ہے ہم بعض امور میں آپ کی کیا کریں گے سَنُطِيعُكُمْ فِي بَعْضِ الْأَمْرِ ہم بعض امور میں آپ کی اطاعت کریں گے وَاللَّهُ يَعْلَمُ إِسْرَارَهُمْ اللہ ان کے سبھی راز جانتا ہے
اگو پیاد ہے فقی فائزن توفتهم الملائکہ تو یضربون وجوہہم وادبارہم. جب یہ فرشتوں کے ہاتھ لگیں گے فرشتے انہیں منہ پہ بھی پیٹیں گے پیٹ پہ بھی ماریں گے. کیوں ماریں گے؟ اسی جملے کے لیے میں نے اس تقریر کا آغاز کیا. تقی شاہ فرشتے منہ تئی مرے سن. ہاں ٹھیک ہے منہ تئی مار سن کنڈ تئی کانڈ تئی فرشتے مرے سن. منہ تے کیوں مرے سن؟ منہ پھر ویندا ہائی علی دی ولایت توں. نعرہ دینیہ کل ایمان نعرہ حیدری. میں نے اس مسجد میں نماز نہیں پڑھنی. تو نے کیوں نہیں پڑھنی؟ اس میں علی ولی اللہ پڑھایا جا رہا ہے. علی ولی اللہ دی وجہ تو مسجد وچ نماز نہیں پڑھنی. منہ چا کے لگا پھردا ہے اس جنت والے پاسے جیندے متھے تے اللہ علی ولی اللہ لکھا چھوڑا ہے. جب یہ فرشتوں کے ہاتھ لگیں گے فرشتے انہیں منہ پہ بھی ماریں گے انہیں پیٹھ پہ بھی. میرے خیال تھکے بیٹھے ہو یار تو سب. میرا انداز یہ ہوئی ہے میں پردہ صرف قرآن ہی چوئی ہوں. ایک شرط اللہ رکھی ہے منکر ولایت دے جنت ونجن دی قرآن. چلو او ہی دسا چا. ان الذین کذبوا بآیاتنا واستکبروا عنها لا تفتح لهم ابواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط. جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا یا ان سے تکبر کیا ان کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھلیں گے. یدخلون الجنت وہ جنت میں داخل نہیں ہو سکیں گے. حتی یال جل جمال فی سم الخیاط. اللہ دے علی ولی اللہ دے منکر اتنے تئی جنت وچ نہیں جا سکدا جتنے تئی سوئی دے نکے چو اوٹھ لنگے. جتنے تئی سوئی دے نکے چوں تو بکرا ہی لنگھا بکھا پھر جا. جس طرح سوئی دے نکے چو اٹھ نہیں لنگ سکدا علی ولی اللہ دا منکر ونجنا بہو دور دی گال خوشبو ہی نہیں سنگ سکدا. ہاں اچھا اے اوے جنوری پہلا مہینہ انگریزی اعتبار نال تے آخری کیڑا ہے؟ نہ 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 میں انگریزی دسمبر. دسمبر او جی آڈٹ ہو رہے ہیں جی ادارے بڑے مصروف ہونے 11 مہینہ دا جواب دینے کلوزنگ ہو رہی ہے. اسلامی اعتبار نال ذلحج آخری مہینے. میں سپیکر تے بہ کے بیٹھا ہاں ذلحج وچ اللہ دے دین دی کلوزنگ ہو رہی ہے علی دی ولایت تے. نعرہ گھبرا تو نہیں گئے صاحبان؟ ہاں جب یہ فرشتوں کے ہاتھ لگیں گے فرشتے انہیں منہ پہ بھی ماریں گے انہیں پیٹھ پہ بھی ماریں گے. کو وجہ دا صحیح اللہ کہ انہیں کیوں ماریں گے انہیں کیوں ماریں گے. ذالک بانہم اتبعوا ما اسخط اللہ. اللہ فرشتوں سے انہیں اس لیے مروائے گا کیونکہ انہوں نے ان کی تقلید کی جن پر اللہ ناراض تھا. علی دی ناراضگی اللہ دی ناراضگی اللہ دی ناراضگی
ہاں پھر تقلید ہی کر دے پھر دے نے تے پھر آدھیں جی آزادی مبارک کوئی آزادی تو سانو مبارک جڑے آزاد ہیں تو کل بھی غیر ملکی قیدی چاویں یہ تو بادشاہ گزرے ندب دی سرزمین دے تے میرے دوہیں چاچے ہیں سائیں منظور حسین مولا درجات بلند کرے کمر صاحب کل میں ہی ایک شعر لکھا چاہ سن گن سو ہوں شیخو پوریا کو شعر سناونا ہے تو ایویں جی میں سورج کو چراغ دکھاونا پڑھ چھوڑا جی اون جعفری ود بناویں کلپ ہاں آزاد تھے سرائکی چکر سمجھ آوے تا آئے گی آزاد تھے انگریزاں تو آزاد تھے انگریزاں تو مسلم ملک وچ کٹھا ہے اون دی کی غیور آزادی ہے جن دے گل تقلید دا پٹا ہے نعرہ حیدری مہربانی ہاں اون دی کی غیور آزادی ہے جن دے گل تقلید دا پٹا ہے اور تو کل ہی غیر ملکیاں دا قیدیاں میں تے اج ہی قیدی ہیں کرنی بھی تقلید ضرور کر اون دی تن کر جیندے تے اللہ ناراض ہے ذالک بانہم اتبعوا ما اسخط اللہ وقرہ رضوانہ فاحبط اعمالہم انہوں نے اللہ کی رضا کو ناپسند کیا انہوں نے ان کی تقلید کی جن پہ اللہ ناراض تھا غضبناک تھا جو اللہ کی رضا کو ناپسند کرتے تھے اللہ دی رضا کی ہے شیخ پورے والے لا الہ الا اللہ پڑھوائے محمد تا اللہ نہیں آکھا ورضیت لکم الاسلام دینا نماز پڑھائیں جنہ 50 نماز پڑھائیں اللہ انہوں نے نہیں آکھا ورضیت لکم الاسلام دینا جنہ 6 مہینہ دے روزے رکھوائیں نہیں آکھا ورضیت لکم الاسلام دینا جنہ 6 مہینے دا سفر کر کے حج مکمل کیتے نہیں آکھا ورضیت لکم الاسلام دینا جنہ لا الہ الا اللہ پڑھے اللہ نہیں آکھا ورضیت لکم الاسلام دینا جنہ محمد رسول اللہ پڑھے اللہ نہیں آکھا ورضیت لکم الاسلام دینا ورضیت لکم الاسلام دینا تڈا کیف جدا علی دی ولایت دا اعلان کروائے نعرہ یا ایو رسول بلل انا علی مولا المومنین ولی اللہ نارے ہدایا حوالہ میں دے رہا مولانا فرمان علی جا کے دیکھ لو اپنے ٹائم وچ میرے ٹائم وچ حوالہ نہیں دیونا گھبرا تو نہیں گئے بس اللہ کس پہ ناراض میں آیات زیادہ ہیں چونکہ میں ان ٹائم لٹھے زیادہ تھی کہ ایک آیت پڑھ دینا من کافر باللہ بعد من بعد ایمان ہی من کافر باللہ من بعد ایمان ہی الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان ولیکن من شرح بالکفر صدرا فعلیہم غضب من اللہ ولہم عذاب عظیم جس نے ایمان کے بعد انکار کیا اللہ کا انکار کیا ایمان کے علی دے ولایت دا انکار علی دا نہیں اللہ دے میرے بابے دے لگ دے حسین یقیناً میں آیا میترے 4 سال نہ علی تے آج میں آیا کھڑا ہن میں کو سڈے اونہ تکی شاہ سے اعلان کیتے پہلے تساں بیٹھے رہو مجلسی تے جلے میں آواں باہر ٹر جاؤ صرف میرا انکار نہیں جنہ سڈے انہاں دا انکار جس اعلان کیتا ہے انہاں دا انکار علی ون ولی اللہ نہ پڑھ سے تے صرف علی دا انکار نہیں جس حکم دیتا ہے اون دا انکار جے ہاتھ نپ کے دکھائے اون دا انکار من کافر باللہ من بعد ایمان ہی جس نے ایمان کے بعد اللہ کا انکار کہ الا من اکرہ ہاں مگر جس پر سختی نہ ہو وقلبہ مطمئن بالایمان جس کا دل مطمئن ہو ایمان پر
ایمان کون ہے شیخ اوپر والے دسو بولو جیندا ہووے کون ہے چڑا ایمان ہے کس کے ہے سرور کائنات خندق دے میدان برد ایمان ہو کل ہو الکفر کل جو جا رہا ہے صرف ایمان نہیں ہے یہ تو کل ایمان ہے میں نے رسول سے پوچھا آپ صرف ایمان ہی کہہ دیتے تو ایمان والوں نے مان لینا تھا آپ نے کل ایمان کہہ دیا بے ایمانوں نے پھر بھی نہ مانا کل ایمان کہنے کی ضرورت کیا تھی رسول نے کہا اگر میں صرف ایمان کہتا نا تو اس دور کا مقصر تمہیں کہتا وہاں پہ ایمان ہے یہاں پہ نہیں ہے میں نے کل ایمان کہہ کر بات ہی تمام کر دی علی ہے تو ایمان ہے علی نہیں تو ایمان علی دی ولایت نعمت ہے چھڑی نعمت اللہ دی نعمت کہہ رہے الم ترى الى الذين بدلوا نعمت الله كفرا واحلوا قومهم دار البوار آپ نے نہیں دیکھا اس قوم کو جس نے ہماری نعمت کا تبادلہ کفر سے کر دیا علی ہے تو ایمان ہے علی کوئی نہیں علی دے نال کہ نماز باطل تھی ویسی تیرے کل نماز پڑھن دا سرٹیفکیٹ ہی علی دی ولایت ہے نماز دا اللہ کینو آکھے پچھلے نہیں پے بول دے دو قسم دے بندے نویں بولیں دے گال رہن وچ رکھو جیڑا مر ونجے نہیں بولیں دا تے جیڑا وچوں مویا بیٹھا ہوئے نہیں بولیں دا نعرہ حیدری ہاں تیرے کول نماز پڑھن دا سرٹیفکیٹ علی دی ولایت ہے اللہ نے ایمان والوں کو کہا ہے نا کہ نماز پڑھو کسے کہا ہے ہوں بندے کا پاسپورٹ باطل ہوئے تو ویزا لوائی پھر ہوئے کی فائدہ اس ویزے کا پاسپورٹ ہی باطل ہے تو جا ایمان باطل ہوئے تو مسلے تے چڑھا کھڑا ہوئے تکی شاہ اللہ سورہ نحل وچ دس ہے جو ایمان باطل کی میں تھیندے فرمایا اف بل باطل یؤمنون وبنعمت اللہ ہم یکفرون تمہارے ایمان باطل ہو گئے ہیں جو میری نعمت کا انکار کر رہے ہو نعرہ مطمئن ہے ایمان پر علی دی ولایت ایمان ہے ایمان ہوندا کتھے حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم اللہ نے ایمان کو تمہارا محبوب بنایا اور اسے زینت بخشی تمہارے دل میں کدھر بولو یار دلوں جڑے سن دے پئے ہو بولو ہاں دل میں علی کی ولایت کہاں ہوتی ہے دل میں پانی کہاں ہے اگر ہے میں اسے ہلاؤں یہ گرے گا نکلے گا اچھلے گا اگر نہ ہو الٹا کر دوں قطرہ بھی نہیں نکلے گا تیرے دل میں علی کی ولایت ہو تو منہ سے نکلے نعرہ ولایت
ایمان حیدری قلب ہو مطمئن ایمان پر دل کو مطمئن رکھنا ہے. مطمئن کسے کہتے ہیں غیر مطمئن کسے کہتے ہیں بولو. میں مثال دینا چاہنا فقیر شاہ جی ہوں کئی ٹھڑے بیٹھے میں چونکہ خطیب ہی ہو رہی ہوں ہاں میرے سامنے بندے ہاڑ چ بہے کے کئی ٹھڑ دین تے کئی پوہ چ سڑ دین ہاں کیمرے والا میرا عزیز ہے آن نہ آئی نا آن جعفری صاحب آکھے جی میرا کیمرہ برائے فروخت ہے. دس بندے پہنچ گئے نے کسے آکھے جی یہ کنے پیسے دے یہ کتھوں دے چائنا دا تا نہیں ان کی وارنٹی ہے کہ نہیں یہ کھلا ہوا تو نہیں انہوں ہاتھ تو نہیں لگے ہوئے کوئی سکریچ تو نہیں. اور بندہ آ کے اس آکھے جی منگ پیسے جعفری کیمرہ چاہ دے اس پیسے منگائے اس کیمرہ چاہ دیتا وہ لے کے لگا گیا. وہ جڑے رہ گئے نا وہ پوچھتے رہے جہاں دل مطمئن ہاں وہ لے گیا ہے. وہ جہاں کیمرے تے دل غیر مطمئن ہے وہ پوچھتا کھڑا ہے گھنا نہ گھنا جے کو علی دی ولایت تے شک ہے او نا مرادی پوچھتا کھڑا ہے پڑھا نہ پڑھا نعرہ مہربانی یار کسی ہور کول شبی پڑھا لیں مینوں تھوڑا جہا پڑھن دے مصیب ٹائم تھوڑا ہے نا. اچھا چلو بس تھوڑا جہا ہی پرسوں. ہاں جی علی دی ولایت ایمان ہے وہ جی میرے ابو جان نہیں پڑھا کرتے تھے ہاں قرآن دے ہوں پیو تے لعنت کر جیڑا علی دا نہ ہووے آلی مشکل کچھ آلی تو یہ کوئی گاہلی ہے بھی ابا نہ پڑھ دا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَابِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. جب انہیں کہا جاتا ہے اللہ کے نازل کردہ احکامات کی پیروی کرو تو یہ جواب دیتے ہیں ہم نے اس طریقے پر باپ دادا کو نہیں پایا. آوا لو کان آبا اہم لا یاقلون شیئن ولا یہتدون اللہ دے تیرا پیو جو جاہل ہے تو ہی جاہل ہے. شاباش تہاڈے دل کو میں لگ گئی ہونا تے ٹائم ہی مک گئے. ہاں اگر اے معیار ہے بھی ابا نہ پڑھدا تے رسول اللہ ونج کے مکے جنہ کو لا الہ الا اللہ پڑھوائے انہیں دے ابے نی سین پڑھ دے. میں کوئی تھوڑی بوان دی ہے میں آندا ہاں نا صحیح منظور کول انہیں دے ابے لا الہ الا اللہ نہیں سین پڑھ دے. علی مولا ذوالفقار دے زور تے جنہ کول محمد رسول اللہ پڑھوائے انہیں دے ابے محمد رسول اللہ نہیں سین پڑھ دے. مکہ دے مشرکاں دے ہیں ابا لا الہ الا اللہ نہ پڑھدا مدینے دے کافر آدے ہیں ابا محمد رسول اللہ نہ پڑھدا پاکستان دے منافق ودے آدے نا ابا علی ولی اللہ نہ نعرہ کل ایمان نعرہ حیدریہ مولا تورا ٹورایا قبول کرے بھائی بس راضی رہو ہے انشاءاللہ زندگی ہے تو ذکر ہے تے میں ہاں ہوں بچہ علی جوگا ری ہاں میں علی جوگا واسطے یہ ہر کہیں واسطے کوئی نہ انہوں نے ارادی کر لیا تے مولا تھوڑا دے میں اپنا دے ہتھوں. ایک جملہ مصیب دا میں تو ایک واقعہ پہ میں اپنی مرضی نال بس میں ایک جملہ جی میں خطیب پڑھ دین تے ٹور وینن لیکن اس کے جنازے بنے پین پردے داروں جنازے ہمیشہ ٹر دین میں انہاں دے جنازے برامد کرماونے جڑے دریا اچ لڑ دے ودے ہیں جڑے دریا اچ لڑ دے ودے ہیں
میرے استاد معظم قبلہ صاحب فرمائیں دلانے سلطان العلماء کہ وہ جوڑیے انہاں دا پانچ مظلومہ نال سدھا رشتہ ہے. پانچ مظلومہ دی مظلومیت دیوارے سن اے ظلم اچنا حسین دی دھی سکینہ دے ظلم دیوارے سن جین دے بیٹھن مولا انہاں دی دیر زندگی کرے انہاں لوگاں دی زندگی ڈھیر منگی کرو جنہاں دا متبادل کوئی نہ ہوئے. سارے متبادل ہیں میں نہیں تو کوئی ہور صحیح ہور نہیں تو ہور صحیح ایسے بندے دا متبادل ہی کوئی نہیں. تو قبلہ صاحب فرمائیں دے نانے شام تک جتنے تماچے لگے نہ سکینہ کو اتنے تماچے لگے نہ ہیک رات اچ جوڑی کو. بلکہ علامہ صاحب قبلہ فرمایا ہا کہ سکینہ کو لگے نہ وقفے وقفے نال اتھے لگے اتھے لگے. میں یہ جملہ یار کتھے کل ہی پڑھدا پیاس کتھے مجلس تے اب ادے ملتان سائڈ تے مجلس ہی ایک بزرگ بیٹھا ہے اس کے جی سکینہ کو چھڑواون والا کوئی تہا کہیں لے پھرا اتے جھن پوندا ہا کہیں لے ماں اتے جھن پوندی ہے انہاں کو تو چھڑواون والا بھی کوئی نہ. سکینہ کو لگے وقفے وقفے نال تے انہاں کو مسلسل پتہ کتنے حالانکہ مارن والا ہکا مارن والا اس اتنا مارا ہے میں کو سید سمجھ کے نہیں غیور صابر سمجھ کے نہیں امام حسین ذاکر سمجھ کے ایک دفعہ میں کو دیکھ میں ثواب سمجھ کے میں مومن دے چہرے دی زیارت کریں دی میں کھڑا دیتا اتنا مارا ہے شیخ پورے والے حارث کمینے کہ صبح سویرے اے اپنے ہتھاں کو آپ گھٹیندا بیٹھا ہا تے نوکر دو ویکھ کے آدے میں مار مار تھک پیاں میرے ہتھ درد کریں دن اللہ تہاڈا ماتم قبول ہی کرے میں مار مار تھک پیاں تے میرے ہتھ درد کریں دن تے تو انہاں نو مار پتہ نہیں یہ ماریا نہ ماریا. میری سین دے چھوٹے پتر آکھا چاچا تو نہ ماری یادے میں کیوں نہ مارا فرمایا تیریاں شکلاں نانے بلال نال رل دیئے تیری شکایت میں نانے بلال اگے جا کر ساں یہ تے مارا تھا. تو ویڈیو بھی بنی ہوئی ہے کتاب اجمی میں لکھا ہوئے کنال دریا باندھا پی آئی اس حبشی غلام میں کوئی دی قبر لب پوے میں جھک کے سلام کراں اس حبشی غلام چھلانگ مار دیتی جا مولویاں کو لکھا کے لایا حالانکہ خودکشی دی موت حرام ہے نہ مرادا سمجھ ون انہاں دی محبت وچ خودکشی بھی حرام نہیں انہاں دی دشمنی وچ نماز بھی حرام ہے. تو اس چھلانگ مار دیتی جڑا تولے رومن تے ماتم والا لفظ ہے نا وہ تکیشا ہے یہ بڈھدا ودے بڈھدا ودے متزلزل ہو گئے اندا بدن پانی چ تے کسے کسے الے شام دا منہ کر کے آ دے گوارا میں تیرے پتراں کو کچھ نہیں آکھا مجلے سج بائے کے وعدہ کر آج دے بعد کے بال کو نہ مارے میں تیرے بچوں دی گل کر دو جوا جاتا مارنا وی تموں تے نہ مارے او شیخ پورے دے ماتمیوں چار سالاں دے بچے تو لے کے 80 سال دے بزرگ تک کوئی مارن لگے او فوراً منہ تے ہاتھ رکھ دے تڈے ماتمی اتا دی قسم اے جڈا ہارس مرے دارے بھراواں دے ہاتھ بدے ساری رات مرین دارے ساری رات
جد مرند رے ہاتھ بدے ہوئے حارث دی گھر والی دے جذبے عیسیٰ اور دے کیا کہنے عید علی رات قتل معاف کراونا ہوئے ہک دھی ٹر جائے تھوڑے علاقے مثال کوئی نہیں عزت والے بندے شاہ جی قتل معاف کر دین کی کریے دھی آ گئی ہے مینو تیرے اڑتے ہاتھوں کی قسم حارث دی گھر والی جوڑی بچاون واسطے چار ستیاں ہوئیاں دھیاں اٹھا گئے کمینے دے اگے کر گیا دیا میری دھیاں مار چلا یہ ہاتھ مسیب ونج لگی لاہور تلکدا ہو سی اس کمینے تے چھچا کے الٹے ہاتھ دوار کیتا اندی بیوی پہلے زخمی ہوئی تڑپ تڑپ کے مر گئی 10 سالاں دی دی تھی اے جڑی ماں لا مزاج رکھ دی اے بچی ڈٹھے میری ماں قتل ہو گئی اے اچھی قران چا کے مکان دی چھت دوڑی اے سچے کبے دے کیا دی کوفے والے سارے مہمان چھڑاؤ ادی کوئی آؤ ہاں ماتم کر بس آخری وائن مضمون چھوڑنا پوندے ٹائم زیادہ ہو گیا مکان تو انہوں دی ہو گئی ایک سوال دا جواب دیو وڈا اوکھا یا چھوٹا دوئے اوکھے ہیں لیکن زیادہ کون اوکھا دسو نہیں دسا سکتے چلو میں دس دوں میرے کول پوچھو تو وڈا اوکھا جدا چھوٹے کماریا وڈا چھڑویں دا جدا وڈے کماریا چھڑا وڈا لکوئی وڈا دا میرے چھڑا وڈا لکوئی چونکہ تابوت پردے دار چین میرے خیال آمنی کوئی نہیں دے پردے دار میں اپیل کر سا جلا میں اگلا وین پڑا ماتم والا اس ویلے ایک باری چیسن ضرور پتر سمجھ کے چچے سن تکی شاہ جی کدے کدے بچے سکول نہیں ویندے اما میں سکول نہیں جانا بیٹا کیوں نہیں جانا اما میں استاد مرے سی ماں پیو کو نال بھیجیں دی استاد نو جا کے آکھی میرے پتر نو نہ مرے سی آپ پیا پیو مار جاؤ برکے چھپا لیں دیا دیا نمار وقت غلطی نہ کرے پتھر کہیں دل وچ کوئی نہیں میں زیارت ماتمیاں دے ہتھاں دی کرنی ہے امام اے نہ کئی امامت لئیے ماں ڈٹھا ہے حارث تماچے ودا مریندا میری سائن کوفے دمو کر کے آ دیے نا ظالم ایں جاما ہاتھ رکھنا ایک واری تیرا زیادہ حق ہے تو لاہور دے گوانڈو بیٹھا ہے ہائے میں صدقے تھی وا اتھا ماوا کریں دل پیا جنہاں دیاں لکیراں چ ماتم لکھا ہوئے بی بی آ دی ظالم دے اینا ظلم نرالے ہاتھ وتے بن دے والے رخ سارے لالے بڑا روندے ہو یار عزاداری تے تواری اتھائی ہیں جی تو چھوڑ گیا ہم بھرا والے بیٹھے ہو تبائی موتی بھرا مردہ پیا ہوئے بھرا ہسپتال جاندے لیکن جدہ مردہ پیا ہوئے منہ پھیر لے تو جیڑی قسم آک میں چاہ دے وہاں چھوٹا دے دھرے وڈا کس دھرے اس کمی نے وڈے دا سر کول رکھا انعام دے لالچ تے وڈے دی لاش دریا چلوڑی جیڑے دردان دی داکری دے قائل ہو کوئی ایک وین بزرگاں دا میرے بابے ہونی فرمینی ہیں چھوٹے ہو وین کیتے جیڑا مکے نہیں کیتا
ਉਹ ਵਹਿਣ ਕੀਤਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬਾਬੇ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਜਿਹੜਾ ਫਿਰਾ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਕੁਲੁੜਦਾ ਨੀਟਾ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਆਦੇ ਅੰਮਾ ਮੈਂ ਕੱਲਾ ਰਹਿ ਉਹ ਮੇਰਾ ਬਿਰਾ ਛੋੜੀ ਵੈਂਦਾ ਹੈ ਮੂੰਹ ਤੇ ਮਲਕ ਕੌਣ ਫਿਰਾ ਦਾ ਮਣ ਦਰਿਆ ਤੇ ਪੱਤਾ ਸਈਆ ਦੇ ਆਧਾ ਮੈਂ ਕੋ ਕੀਤੀ ਜੋ ਲੈ ਲੈ ਆਇਓ ਯਾਰ ਚਲੋ ਥੋੜਾ ਅੱਗੇ ਲਾਇਆ ਮੈਂ ਸੁਣੇ ਦਾ ਪਿਆ ਮੀ ਇੱਕ ਵਹਿਣ ਮੈਂ ਕਰੇ ਨਾ ਥੋੜਾ ਅੱਗੇ ਲਾਇਆ ਇਹ ਹਸਨ ਇਮਾਮ ਦੀ ਮਜ਼ਲੂਮੀਅਤ ਦੀ ਵਾਰਿਸ ਨਿਆਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਰੋਕ ਸ਼ੇਖੂਪੁਰੇ ਆਲੇ ਛੋਟੇ ਗਰਦਨ ਝੁਕਾਈ ਇੱਕ ਕਮੀਨੇ ਤਲਵਾਰ ਚਲਾਈ ਸਰ ਕੋ ਰੱਖ ਲਾਸ਼ ਦਰਿਆ ਚ ਲੋੜੀਏ ਹਾਰੇ ਸਾਦੇ ਮੈਂ ਸਮਝਾਏ ਵੱਡਾ ਅੱਖਾਂ ਟੁਰ ਗਿਆ ਉਹ ਸੀ ਮੈਂ ਦਿੱਤੇ ਦਰਿਆ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਚੋਂ ਵੱਡੇ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਫੁਰੀਏ ਫਿਰਾ ਤੋ ਬਈ ਵਧਾ ਕਿਆ ਤੇ ਆ ਮੈਂ ਕੋ ਗੱਲ ਲਾ ਕੋਹੇ ਨਾ ਮਾਤਮੀਆਂ ਦੇ ਹੱਥ ਜਿਹੜੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਬੈਠੇ ਹੋ ਇਹਨਾਂ ਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਪਕੜਾ ਏ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਮੈਂ ਆਖਰੀ ਵੈਣ ਕਰੂੰਗਾ ਜਿਹਨਾਂ ਘਰ ਤੇ ਹੀ ਰੋਣਾ ਇੱਕ ਕਮੀਨੇ ਡਿੱਠੇ ਲਾਸ਼ਾਂ ਬਗਲ ਕੀ ਰੋਈਏ ਇਹ ਆਦੇ ਮੈਂ ਸੋਚਾ ਇਹ ਤਾਂ ਮੋਜਾ ਏ ਬੰਦੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਲਾਨਤ ਕਰੇ ਸੇਲ ਇਹ ਕੁੱਤੇ ਦੇ ਬੱਚੇ ਫਿਰਾਵਾ ਕੁੱਤੋੜਨ ਵਾਸਤੇ ਲੁੜਦੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਤੇ ਤੀਰ ਮਾਰਨੇ ਤੀਰਾਂ ਦਾ ਲੱਗਣਾ ਪਰਲੀ ਮਾਨ ਤੇ ਕਾਲੇ ਕਪੜਾ ਵਾਲੀ ਬੀਬੀ ਵਧੀ